जनाब मोहम्मद असलम भूतानी साहब। शुक्रिया जनाब स्पीकर। जनाब स्पीकर, मैं भी इसी टॉपिक पे बात करना चाहता था, लेकिन वो सारी तकरीर तो ख्वाजा साहब ने कर दी। अब मैं पता नहीं क्या बोलूँ। अब मैं अपने हलके की बात कर लेता हूँ। सर, बात यह है, आज मुझे बड़ी तकलीफ हुई जब मैंने टेलीविज़न पे कोई टिकर चलते देखे कि कौमी असम्बली की कार्रवाई, हमारी ख़जाना कमेटी की, स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग्स की सारी कार्रवाई अदालत ने बुला ली है। सर, वो कौन होते हैं हमें बुलाने वाले? उन्होंने तो इस पार्लियामेंट से जन्म लिया है। कभी उन्होंने नूर आलम, जिस कमेटी पीएसी को हेड करते हैं, कभी उनके रजिस्ट्रार ने अपने अकाउंट्स वहाँ लाए, बताया, अपनी अकाउंटेबिलिटी की? वो तो लिख लिख के थक गए, अभी तक जवाब नहीं दे रहे। तो हम ही रह गए हैं कि जो भी आता है पार्लियामेंट पे ही हमला आवर होता है, कभी कोई बंदूक लेके, कभी कोई हथौड़ा लेके। सर, अब हमने हिम्मत करनी होगी। अब हमने मुफादात से ऊपर होकर इस जमहूरियत को बचाना है। और सर, मैं आपको ये तजवीज़ दे रहा हूँ, अब मुझे पता नहीं मेरे बाकी कोलीग्स मुझसे एग्री करते हैं कि नहीं, आप बिल्कुल कोरा कोरा चिट्टा चिट्टा जवाब दे दें कि जी नहीं देते हैं, जो करना है कर लो। ये क्या बात हो गई? तो आप भी उनसे जो प्रोसीडिंग्स हैं ना, उनसे कहें जरा हमें भेजें ना कि जो आप कर रहे हैं ये इस तरह। सर नहीं, देखिए सर, इज्जत इदारों की तब होती है जब वो अपनी इज्जत कराते हैं। ये जबरदस्ती की इज्जत जो है ना, ये नहीं होती है कि आप तौहीन अदालत का हथियार दिखाकर, ये जो जबरदस्ती की मेहंदी लगती है ना, वो रंग नहीं छोड़ती है। ये कोई तरीका नहीं है कि जबरदस्ती। अब वो जबरदस्ती वाला गया, अब अगर वो भी खैर से उन्होंने भी खुद को जाहिर किया है ना, तो अब हम भी ढकेंगे, छुपे भी नहीं। बिल्कुल सर, मेरी तो आपको ये तजवीज़ है, अगर हाउस एग्री होता है आप उनको जवाब दे दें कि जी हमारी कार्रवाई है, हम आपको ये कार्रवाई नहीं देंगे। सर देखें, हम सब जजेस की बात नहीं कर रहे हैं। हर जगह दो चार गलत लोग होते हैं और वही सारे मुआशरे को, इदारे को ख़राब करते हैं। हमारे इसी सुप्रीम कोर्ट में बहुत मोहतरम जजेस हैं जिनका हमें एहतराम है। आप देखें, इन्हीं जजों में से एक जज, जनाब स्पीकर, अब देखिए, इन्हीं जजेस में से एक जज आपकी दावत पे आए, आपके आइन की सेलिब्रेशंस में शिरकत की, उसने बड़ापन दिखाया। लेकिन हम जिन जजेस की बात कर रहे हैं वो तो बिल्कुल एक पार्टी बने हुए हैं। अब तो बच्चा बच्चा भी जानता है कि जी क्या फैसला आने वाला है, किस तरह का आने वाला है। ऐसे थोड़ी होता है सर। तो सर, हम सब ने मिलकर अपनी इज्जत करानी है। जितनी हम अपनी इज्जत कराएंगे, अगला उतनी इज्जत करेगा हमारी। अब ये वक्त आ गया है कि अब डट के खड़े होना है सर, अब पीछे नहीं हटना है। और इलेक्शन नवंबर में ही होंगे। सर, ये जरा इनसे आप पूछ, नवंबर में होंगे, अक्टूबर में क्यों होंगे, नवंबर में होंगे। सन तो चलो बताएंगे, लेकिन नवंबर में होंगे। सर, आप लोग देखो ना, तकरीर का टेम्पो तोड़ देते हो ना पीछे से बात करके। सर, बात यह है कि ये कौन होते हैं हमसे पूछने वाले? सर, आप अपने आप को इतने काबिल बनाएं कि हम आपका एहतराम करें। ये जबरदस्ती नहीं। अब सर, ये जेल जाना, तौहीन अदालत, अब ये पुरानी चीजें हो चुकी हैं, अब कोई इनसे नहीं डरता है। और सर, कल हमारे बलूचिस्तान के एक मायानाज वकील ने दबंग आवाज में कहा, और उसने पूरा फ्यूचर का बता दिया कि ये क्यों हो रहा है, किसको एक्सटेंशन मिल रही है, किसको हटाने का ये सारा सिलसिला हो रहा है। उसने तो सब कुछ खोल के सामने रख दिया।
تو سر ہم جو ہے میں تو کم از کم ہر جگہ رجسٹ کروں گا، کیونکہ اگلا آنے والا چیف جسٹس ہمارے صوبے سے ہے، تو ہم تو پورا آپ کو کہیں گے کہ جی بالکل ان کو نہ مانیں اور ان کو اپنا ٹینیور پورا کر کے پتہ نہیں 15 یا 16 سپٹمبر کو خیر سے جائیں گے، چلے جائیں۔ اور سر دیکھیں ابھی ججز کا کیا کام پارٹیوں کی ٹکٹیں دلوانے کا؟ سر اگر یہ نور عالم تو بیٹھ تو صحیح نا یار، سر ان کا کیا کام ٹکٹیں دلوانے کا؟ تو یہ سر وہ پتہ نہیں، میں تارڑ صاحب کو سن رہا تھا کہ وہ جو جج صاحب تھے جو ٹکٹیں بکواتے ہیں، یا وہ سنا ہے وہ مخالف وکیل سے مل کے اپنے ہی کا کیس ہروا دیتے تھے، یہ بھی سنا ہے، یہ تارڑ صاحب نے ٹی وی پہ کہا، میں نے سنا ہے۔ تو سر بات یہ ہے کہ ہم احترام ہے، لیکن پہلے ہماری عزت، پھر 1000 بار ہم ان کی عزت کریں گے۔ اگر ہماری عزت نہیں کریں گے تو ہم پہ لازم نہیں ہے کسی کی عزت کرنا سر۔ تو میری سر یہ گزارش ہے، آپ ہاؤس کا سینس لے لیں کہ میں تو کہتا ہوں کہ آپ ان کو جواب دے دیں کہ جی ہم ہاؤس کی کارروائی آپ کو نہیں دے سکتے۔ کنٹیمپٹ لگاتے رہیں، کتنی کنٹیمپٹ لگائیں گے؟ لڑتے رہیں گے کیس، کنٹیمپٹ لگاتے لگاتے ریٹائرڈ ہو جائیں گے سر وہ۔ دوسرا سر میرے کوئی حلقے کا بھی ایشو ہے، وہ بھی میں بھائی تو حلقے والوں نہیں تو یہاں مجھے چن کے بھیجا ہے، ان کی بات نہیں کروں گا تو حلقے والوں نے تو بھیجا ہے نا، تو ان کی اگر باتیں نہیں کروں گا۔ کراس ٹاک پلیز، سر آپ چیئر کو ایڈریس کریں۔ سر میں سر چیئر کو کرتا ہوں، یہ پیچھے والی چیئر چپ کرے تو۔ اچھا سر گزارش یہ ہے کہ آج کل بلوچستان میں کہ جی سمگلنگ ہو رہی ہے افغانستان۔ اب بلوچستان میں سر نہ چینی پیدا ہوتی ہے، نہ اتنی گندم میں خود کفیل ہے۔ ہمیں ہر چیز کراچی سے آتی ہے، یا ایران سے بارڈر ٹریڈ ہوتا ہے، یا نصیر آباد سے جو علاقے ہیں، وہ ہمارے بولان، کچھی وغیرہ ان کو فیڈ کرتے ہیں کوئٹہ تک۔ اب سمگلنگ کے نام پہ، اب جیسے ہب ہے، آپ جانتے ہوں گے ہب میرا شہر ہے، کراچی کے ساتھ ہے۔ اب سر میرے ضلع میں، میرے حلقے میں اتھل ہے، بیلا ہے، لاکھڑا ہے، وندر ہے، اس طرح کے بہت چھوٹے چھوٹے شہر ہیں جہاں دکانداروں کو چھوٹے موٹا چینی سامان، آٹا وغیرہ چاہیے ہوتا ہے 15-20 دن کا، 1-2-3 بوریاں۔ اب وہاں سیکیورٹی ایجنسیز جس میں کسٹم بھی ہے، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن بھی ہے، ایف سی بھی ہے، سب ہیں، کہتے ہیں جی افغانستان سمگل ہو رہا ہے۔ سر کہاں ہب، کہاں افغانستان کا بارڈر؟ یہ تو وہ پتہ نہیں جرمنی اور جاپان مل گئے تھے، تو یہ ہمارے والے بھی ابھی سیکیورٹی ایجنسیز یا کسٹم یا پولیس والے اس طرح کی سرحدیں ملا رہے ہیں۔ تو سر آپ متعلقہ حکام کو کہیں کہ بھائی آپ سختی ادھر بارڈر پہ کریں، آپ یہ سختی یہاں کیوں کر رہے ہیں ہب پہ یا نصیر آباد سے؟ تو بلوچستان کے لوگ تو پھر بھوکے مر جائیں گے۔ اور سر سمگلنگ جو ہوتی ہے نا، کل پرسوں کچھ ٹرکیں گری تھی نا، ان کی ویڈیو وائرل ہے، اوپر سیمنٹ تھا نیچے چینی تھی۔ اب میں وہ نام تو نہیں لے سکتا کس کی ٹرکیں ہیں، کیونکہ ہمارے کسی دوست نے نام لیا تھا، اگلے دن اس شریف آدمی کو تردید کرنی پڑی ٹی وی پہ آ کے، تو میں نہیں چاہتا کہ میرے ساتھ بھی وہی ہو۔ لیکن بات یہ ہے کہ سمگلنگ اس کو کہتے ہیں کہ اوپر سیمنٹ نیچے چھپائی ہوئی ہے چینی۔ وہ تو تودے گرے تو پتہ چلا، ورنہ تو شاید پتہ نہیں کتنے ٹرک آتے جاتے ہیں۔ تو اس سمگلنگ کو روکیں۔ یہ جو 2 بوری ہب سے وندر جا رہی ہے، گڈانی جا رہی ہے، بیلا اتھل، اس کو روک کر کیا کریں گے؟ یا خزدار جا رہی ہے، چلیں گوادر میں تو ایران کی مہربانی، وہاں سے ہماری ٹریڈ ہو رہی ہے، گزارا ہو رہا ہے، لیکن یہ لوگ کہاں سے گزارا کریں گے؟ تو یہ مہربانی کر کے آپ متعلقہ حکام کو کہہ دیں، بلکہ رانا صاحب بیٹھے ہوئے ہیں نا، اینٹی سمگلنگ کی ساری ایجنسی رانا صاحب کے انڈر ہیں، تو رانا صاحب ان کو کہے کہ بھائی آپ ایسا سسٹم بنائیں کہ جی ود ان ڈسٹرکٹ تو آپ جانے دیں۔ یہ میری آپ سے گزارش ہے۔ باقی وہ جج والے معاملے پہ سپریم کورٹ سے ڈٹے رہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ تھینک یو جناب۔ انٹیریئر منسٹر صاحب موجود ہیں اور آپ کا